बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सिख मजहब में बाल क्यों नहीं काटे जाते? चेहरे से या जेर नाफ बाल न काटने को सिख मजहब में क्या कहा जाता है? वो कौन से 5 इम्तियाजी निशान हैं जिनको सिख मजहब में बहुत अहमियत हासिल है? पंज कक्के किसे कहते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको सिख मजहब के हैरत अंगेज अकायद और नजरियात के बारे में बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, सिख मजहब के लोग कभी भी अपने बदन का एक भी बाल नहीं काटते, बेशक वो चेहरे पर हो, सीने पर, सर पर या फिर जेरे नाफ। सिखों के यहां इस अमल को केश या केस कहा जाता है। सिख मजहब के अकायद और नजरियात के मुताबिक वो खुदा की मारफत और शफकत हासिल करने के लिए ऐसा करते हैं। सिखों का कहना है कि बाल न काट कर वो अपने खुदा की दी हुई बाल जैसी नेमत पर खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं। सिखिज्म में जो भी कैंची या उस्तरे का इस्तेमाल करता है उसे कमतर और गुनाहगार समझा जाता है। नाजरीन, ये लोग अपने सर के बाल एक बड़े कंगे की मदद से कंघी करते हैं और फिर उन्हें दस्तर, रुमाल, पगड़ी या फिर पटका में लपेट कर छुपा लेते हैं। कदीम रिवायात के मुताबिक एक मर्तबा सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक जंगल में चले गए थे और वो कई साल वहां गुम रहे और दुनिया से बिल्कुल ताल्लुक खत्म कर दिया था। मगर जब वो कुछ अरसे बाद वापस लौटे तो लोगों ने देखा कि उनके जिस्म पर बाल लंबे लंबे बड़े हुए थे और उन्होंने उस दौरान कोई भी बाल काटा नहीं। वहां से ही सिख मजहब में बाल न काटने का नजरिया वजूद में आया और अब तक राइज है, जिसे केश के नाम से जाना जाता है। नाज़रीन, सिख मजहब के लोग अपनी जिंदगी के अंदर 5 अलामतों को इख्तियार करना अपने लिए लाजमी समझते हैं, जिनको वो कक्कार कहते हैं। इन अलामतों को ही 5 कक्के भी कहा जाता है। उर्दू में इनको 5 काफ भी कहा जाता है, क्योंकि हर अलामत का पहला हर्फ काफ है। नंबर 1, केस या केश, यानी लंबे बाल रखना और कोई भी बाल न काटना। नंबर 2, कंगा करना, यानी बालों को कंघी करने के लिए एक मखसूस किस्म का लोहे का कंगा अपने पास रखना। नंबर 3, कड़ा पहनना, यानी हाथ में स्टील या धात का एक मजबूत कड़ा पहनना। नंबर 4, करपान, यानी तलवार या मखसूस किस्म का खंजर साथ रखना। और नंबर 5, कच्छा। नाजरीन, ये सिखों के 5 कक्के हैं: केश, कंगा, कड़ा, करपान और कच्छा। सिखों के 10वें गुरु गोबंद सिंह ने साल 1699 ईस्वी में तमाम सिखों को केशगढ़ के करीब इकट्ठा किया और 5 कक्के या 5 कक्कार, जिन्हें उर्दू में 5 काफ कहते हैं, सिखों को अपनी जिंदगियों का लाजमी हिस्सा बनाने का हुक्म दिया, जिसे सिख मत एक मजहबी हुक्म समझकर इस्तेमाल करता है। और कहा जाता है कि अगर सिख ऐसा न करे तो वो सिख नहीं रहता बल्कि पलत हो जाता है। नाजरीन, सिख मत एक तौहीदी मजहब है, यानी सिख मत में खुदा का तस्वुर मौजूद है। इस मजहब के पैरोकारों को सिख या सिंह कहा जाता है। सिखों की मजहबी किताब श्री आदि ग्रंथ या ज्ञान गुरु ग्रंथ साहिब है। आमतौर पर सिखों के 10 सतगुर माने जाते हैं, मगर सिखों की मजहबी किताब में 6 रहनुमाओं के साथ साथ 30 भक्तों की बानी है, जिनकी उमूमी तालीमात को सिख रास्ते पर चलने के लिए अहम तस्वुर किया जाता है। सिखों के मजहबी मकाम को गुरुद्वारा कहते हैं। गुरुद्वारा सिखों की इबादतगाह होती है, जहां किसी भी किस्म के सिख को जाने की इजाजत होती है। नाजरीन, साल 1469 में पंजाब में पैदा होने वाले नानक देव, जिन्हें बाबा गुरु नानक कहा जाता है, उन्होंने गरमत को खोजा और गरमत की तालीमात को देश देशांतर में खुद जा जाकर फैलाया था। सिख मत में उन्हें अपना पहला रहनुमा तस्वुर किया जाता है, यानी बाबा गुरु नानक को सिख मजहब का बानी तस्वुर किया जाता है। गरमत की तबलीग बाकी 9 गुरुओं ने भी की। 10वें रहनुमा को गुरु गोबंद सिंह कहा जाता है। उन्होंने भी ये तालीम दी और उसके बाद खालिसा को ये काम सौंपा और ज्ञान गुरु ग्रंथ साहिब की तालीमात पर अमल करने की नसीहत की।
ناظرین، سکھ مت دراصل ہندو مت اور اسلام کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے کی کوشش کے نتیجے میں وجود میں آنے والا مذہب ہے، مگر سکھ مت کو دونوں مذاہب کی ہم آہنگی کے طور پر دیکھنا سکھ مت کی مذہبی اور ثقافتی انفرادیت کا احاطہ نہیں کرتا۔ سکھ مت کو اسلام اور ہندو مت کے درمیان سمجھوتا کہنا ایسے ہی ہوگا جیسے کوئی کسی مسیحی کو یہودی کہے۔ سکھ مت کوئی فرقہ نہیں، بلکہ یہ ایک دو نسلہ مذہب ہے، بلکہ یہ ایک ایسا مذہب ہے یا ایسی تحریک ہے جو ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے پیدا ہوئی، مگر ایسا نہیں ہوا اور یہ الگ مذہب کے طور پر سامنے آیا۔ سکھ مت کے تسلیم شدہ بانی کا نام بابا گرو نانک ہے۔ ناظرین، مورخین کے مطابق بابا گرو نانک ہندوستان میں ہندو والدین کے ہاں پیدا ہوئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ نانک جب گرو بن گئے تو جلد ہی شمال مشرقی ہندوستان کے پنجاب کے علاقے میں اپنی عقیدت اور تقوی اور اپنے اس دعوے کی بدولت مشہور ہو گئے کہ کوئی مسلمان نہیں اور نہ کوئی ہندو ہے۔ انہوں نے اپنے ارد گرد کافی تعداد میں شاگردوں کو جمع کر لیا۔ انہوں نے سکھایا کہ خدا ایک ہے اور اس نے خدا کو ستنام یعنی حقیقی نام یا اکنکار کے طور پر متعارف کروایا۔ اکنکار میں اک کا مطلب ایک ہے، اوم ایک صوفیانہ بعید الفہم آواز بمانی خدا اور کار بمانی مالک ہے۔ اس وحدانیت میں کوئی شخصیت شامل نہیں ہے اور نہ ہی اسے کسی بھی قسم کے مشرقی وحدت الوجود عقیدے کے طور پر لیا جانا چاہیے، جو یہ سکھاتا ہے کہ سب کچھ ہی خدا ہے اور خدا ہی سب کچھ ہے۔ تاہم نانک نے پنرجنم یعنی نئے جنم اور کرما کے نظریات کو برقرار رکھا، جو مشرقی مذاہب جیسے کہ بدھ مت، ہندو مت اور تاؤ مت کے قابل ذکر اصول تھے۔ نانک نے یہ تعلیم دی کہ کوئی بھی شخص خدا کے ساتھ صوفیانہ اتحاد، خاص عقیدت اور بھجن وغیرہ گانے کی بدولت ہی پنرجنم کے چکر سے بچ سکتا ہے۔ نانک کے بعد 9 مقرر کردہ گروؤں کا ایک اٹوٹ سلسلہ شروع ہوا، جس نے 18ویں صدی سال 1708 تک سکھ مت کی قیادت برقرار رکھی۔ ناظرین، سکھ مت اصل میں امن پسند مذہب تھا، مگر زیادہ دیر اپنی امن کی حالت کو برقرار نہ رکھ سکا۔ پیغمبر اسلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری نبی ہونے سے انکار کو مسلمانوں کی طرف سے توہین رسالت کے طور پر لیا گیا، اور اس مذہب یعنی سکھ مت کو اسلام کی طرف سے کافی زیادہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا، جس کی تاریخ میں کئی جنگیں ملتی ہیں۔ ناظرین، 10ویں گرو گوبند رائے کے وقت تک، جسے گرو گوبند سنگھ شیر بھی کہا جاتا ہے، سکھ جنگجوؤں کا عالمی شہرت یافتہ طبقہ خالصہ منظم ہو چکا تھا۔ خالصہ کی خصوصیت اس کے 5 کاف یعنی 5 ککے تھے، جن کا ذکر ہم نے آپ کے سامنے کیا۔ انگریزوں نے جو اس وقت ہندوستان میں 9 آبادیاتی موجودگی رکھتے تھے، خالصہ کو جنگجوؤں اور اپنے باڈی گارڈز کے طور پر استعمال کیا۔ گوبند سنگھ کو بالآخر مسلمانوں نے قتل کر دیا۔ وہ آخری انسانی گرو تھا۔ اس کا جانشین کون تھا کچھ معلوم نہیں۔ سکھوں کی مقدس کتاب گرنتھ صاحب نے اپنے متبادل نام گرو گرنتھ کے طور پر اس کی جگہ لے لی۔ آدی گرنتھ کی اگرچہ پوجا تو نہیں کی جاتی تھی، مگر اسے الہی حیثیت دی جاتی تھی۔ ناظرین، اگرچہ سکھ مت کی بنیاد امن پسند ہے، مگر بعد میں یہ ایک عسکریت پسند مذہب کے طور پر جانا گیا۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے، کیونکہ یہ عسکریت پسندی سکھ مت کی تعلیمات سے باہر کے زمینی معاملات کی وجہ سے پیدا ہوئی تھی۔ 1947 میں ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم کے وقت ایک بڑے پیمانے پر اختلافی سرحد براہ راست پنجاب کے بیچ میں سے کاٹی گئی، جہاں پر سکھوں کو اعلیٰ درجے کی خود مختاری حاصل تھی۔ ان کی سیاسی اور سماجی شناخت برقرار رکھنے کی کوششیں اکثر ناکام رہیں۔ اس گروہ کے کچھ انتہا پسندوں نے سکھ ریاست خالصتان کے قیام کے لیے انتہائی اقدامات اٹھائے ہیں، مگر سکھوں کی اکثریت اب بھی امن پسند لوگوں پر مشتمل ہے۔ ناظرین، خلاصے کے طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سکھ مت کے اندر ہندو مت اور اسلام کے تاریخی آثار ملتے ہیں، مگر اس کو ان 2 مذاہب کا مجموعہ یا آمیزہ خیال نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ایک الگ مذہب ہے اور ان کی اپنی الگ شناخت ہے۔ ایک مسیحی کئی ایک مقامات پر سکھوں کے ساتھ دلیل مشترکہ تلاش کر سکتا ہے، مگر مسیحیت اور سکھ مت میں حتمی مصالحت نہیں ہو سکتی۔
ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔